سنا ہے حافظ قرآن کے ماں باپ کو جنت ملتی ہے، تاج فخر ان کے سر پر شان اور عزت ملتی ہے، مجھے بھی ایسا موقع دے جلدی داخلہ دلوا دے، مجھے بھی ایسا موقع دے جلدی داخلہ دلوا دے، بنوں گا میں بھی عظیم انسان، بنوں گا میں حافظ قرآن۔